बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन आयत के अंदर अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद के दावा पे दलाइल दिए हैं कि अल्लाह ताला जो फरमाते हैं कि मैं ही सिर्फ खालिक और मालिक और माबूद हूँ। तो उसके लिए उस दावा को साबित फरमाने के लिए अल्लाह ताला ने ये दलाइल दिए हैं, सबूत पेश किए हैं। दलील कहते हैं सबूत को, प्रूव पेश किए हैं कि किससे साबित होता है, किस चीज से पता चलता है कि खालिक मालिक माबूद रब सिर्फ अल्लाह है और कोई इसके अंदर शरीक नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लाह फालिकुल हब्बी वन नवाह। अल्लाह ताला है जो गुठली और दाने को फाड़ता है जमीन के अंदर। हम अनाज डालते हैं, बीज डालते हैं, कितनी मजबूत गुठली होती है, कितना मजबूत बीज होता है कि वो इंसान उसको मशीनरी के बगैर तोड़ नहीं सकता और किसी न किसी हथियार के बगैर वो उसको तोड़ नहीं सकता। तो उस दाने को जब वो जमीन में डाल देता है, उस गुठली को जब वो जमीन में डाल देता है, तो कौन सी जात है जो उस मिट्टी के अंदर अपनी कारीगरी दिखाती है, अपनी कुदरत दिखाती है और उस गुठली और दाने को फाड़ कर उसके अंदर से जड़ और कोंपल निकालती है और फिर उसको इतनी ज्यादा तरक्की देती है कि वो बढ़ता बढ़ता पूरा एक दरख्त बन जाता है और उस तरह की हजारों लाखों उसके ऊपर फल लगने लगते हैं और उसके अंदर वैसे ही बीज पैदा होने लगते हैं जो एक बीज उसने डाला था, किसान ने जमीन में डाला था। तो अगर तुम्हें इन कामों में उसका कोई शरीक नजर आता है और तुम्हें लगता है कि अल्लाह के अलावा भी मिट्टी के अंदर ये कोई कर सकता है ये काम, तो फिर उसको तुम उसकी पूजा कर सकते हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर उसके साथ शरीक ना बनाया करो। युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व मुखरिजुल मय्यित मिनल मय्यित मिनल हय्य। दूसरी दलील अल्लाह ताला ने दी, वो मुर्दा जिंदा को मुर्दा से और मुर्दा को जिंदा से निकालता है। और ये हमारे सामने होता है। अंडा जो है वो बेजान होता है, उसके अंदर से जानदार परिंदा वो पैदा कर देता है और बेजान परिंदा जो है सॉरी जानदार परिंदा जो है बेजान अंडा देता है। और इसी तरह इसकी मिसाल ये भी है कि मुशरिक के घर में मुवाहिद पैदा करता है अल्लाह ताला, जैसे आजर के घर में इब्राहिम को पैदा फरमाया। और इसी तरह मुवाहिद के घर में मुशरिक पैदा कर देता है, जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के घर में उनका मुशरिक बेटा पैदा कर दिया। तो ये उसकी कुदरतें हैं, ये वही जानता है और इसके अंदर उसका कोई शरीक नहीं है। अब हजरत नूह अलैहिस्सलाम कितना रोए, कितना परेशान हुए अपने बेटे के लिए कि मेरी आंखों के सामने ये डूब जाएगा, और वो डूब गया, उसको बचा नहीं सके। और इख्तियार नहीं था पास कि अल्लाह के सामने जिद कर लेते या अल्लाह से जबरदस्ती मनवा लेते कि ये मेरा बेटा है। बल्कि जब कहा कि ये मेरा बेटा था, ये कैसे डूब गया, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर ऐसी बात करोगे जिसका तुम्हें इल्म नहीं तो मैं नबूवत छीन लूंगा। अल्लाहु अकबर। तो किसी के पास इतनी जुर्रत नहीं, ना ही किसी नबी के पास, ना ही किसी आम इंसान के पास, कि वो अल्लाह के आगे बोल सके और उसकी कुदरतों में, उसके कामों में शराकत दारी कर सके। पाले कुल इसबाह, फिर फरमाया कि सुबह को फाड़ कर अल्लाह ताला अ, रोशनी निकालता है। सुबह के टाइम में जब आप सूरज को तुलू होता हुआ देखते हैं तो कैसा आपको लगता है कि कोई चीज फाड़ के अंदर से रोशनी निकाली जा रही है। वजअल अल-लैल सकन वश-शम्स वल-कमर हुस्बाना, और उसने ये निजाम जो इतना खूबसूरत बनाया है, रात को आराम के लिए बना दिया और दिन सूरज और चांद को हिसाब किताब के लिए बना दिया। रात का आराम जो है उसके साथ कोई चीज भी नहीं, किसी भी टाइम का जो आराम है वो नहीं मिल सकता, यानी मैच नहीं करता। अगर
रात को आप नहीं सोते, दिन को सारा दिन भी सोए रहें, तो वो वाली राहत जिस्म के अंदर, वो सुकून और वो ताजगी जिस्म में नहीं आती जो रात की नींद से आती है। और अब ये साइंस ने भी मुख्तलिफ चीजें साबित करके बताई हैं। और क्योंकि अल्लाह ताला ने रात को बनाया ही आराम के लिए है, और सूरज और चांद के जरिए हमें दिन और रात का पता चलता है। चांद के जरिए हमें डेट पता चलती है, मंथ पता चलते हैं, और सूरज के जरिए दिन के औकात हमें पता चलते हैं। अब तो हमारे पास टाइम के लिए बहुत सारे जराए हैं टाइम देखने के लिए। पहले जमानों में लोग सूरज को देख के ही टाइम का अंदाजा लगाया करते थे कि अब किस तरफ सूरज जा रहा है, अब किस जगह पे है, अब किस चीज का टाइम है, कौन सी नमाज का टाइम है। तो अभी भी इस सूरज से अंदाजा लगाया जा सकता है टाइम का। ज़ालिका तकदीरुल अजीजुल अलीम, ये जबरदस्त गलबे वाले इल्म वाले के अंदाजे हैं बेशक। तो क्या है कोई ऐसा जो सूरज और चांद को तब्दील कर दे, इनके औकात को, इनको आगे पीछे कर दे? ऐसा कोई नहीं है। या फिर इनको तरतीब से चलाने के लिए ही अल्लाह ताला की मदद कर रहा हो? ऐसा नहीं है। तो जब ऐसा नहीं है तो फिर उसी का हक है कि उसके साथ ही उसको ही सिर्फ पुकारा जाए, उसके साथ किसी को शरीक ना बनाया जाए। वहुवल्लज़ी जअल लकुमुन्नुजूम लितहतदू बिहा फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, और अल्लाह ताला वो जात है जिसने तुम्हारे लिए सितारों को बनाया ताकि तुम उनके जरिए जंगल और समंदर में रास्ते पा सको, रास्ता तलाश कर सको। तो सितारों के जरिए भी मुसाफिर अपनी मंजिल का तयन किया करते थे, सितारों को देख के सितारों के साथ साथ चला करते थे। और अब तो बहुत ज्यादा चीजें आ गई हैं, लेकिन पहले जमानों में सितारों को ही देख के किया जाता था ये काम। और आज भी यकीनन किया जाता होगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें आने के बावजूद भी जो कुदरत का निजाम है उनका कोई चीज मुकाबला नहीं कर सकती। क़द फ़स्सलना आयात, अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने तौहीद के जो दलाइल हैं, जो सबूत हैं, वो तफसील से बयान फरमा दिए हैं लिकौमी यालमून, लेकिन ये इल्म वाले लोगों के लिए हैं। इल्म वालों को इसकी समझ आ सकती है। वहुवल्लज़ी अंशअकुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन फमुस्तक़र्रुन व मुस्तौदा, और अल्लाह वो जात है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया। सुभान अल्लाह, ये कितनी बड़ी अल्लाह की कुदरत है कि एक आदम से इतनी ज्यादा मखलूक बना दी कि कोई हिसाब ही नहीं। इतने इंसान, तब से लेके कयामत तक कितनी मखलूकात, कितने इंसान उसने पैदा कर दिए सिर्फ एक इंसान से। फिर सिर्फ पैदा ही नहीं कर दिए बल्कि उनकी जिंदगी का हिसाब किताब भी उसने रखा। यानी जिंदगी कहाँ पे गुजारेंगे, किस हालत में गुजारेंगे, और फिर मरने का हिसाब भी रखा है। मरने के बाद कब्र कहाँ पे बनाई जाएगी। मुस्तकर का मतलब है ठहरने की जगह, हर एक के ठहरने की जगह उसने बनाई है। और मुस्तौदा सौंपने की जगह, यानी कब्र कहाँ सौंपा जाएगा इंसान को जब वो उसकी डेथ हो जाएगी, तो वो भी उसको मालूम है। हर एक का उसने पूरा निजाम सेट किया है। जैसे किसी स्कूल वगैरह में जब एडमिशन करना होता है तो स्कूल की इंतजामिया पहले ये चीज देखती है कि कितने बच्चों को हम यहाँ पे रख सकते हैं, कितने बच्चों के लिए हमने क्लासरूम्स का इंतजाम कर लिया है, कितने बेंचेस हमने मंगवा लिए हैं, कितनी चेयर्स, कितनी टेबल हमारे पास हैं। ये सारा इंतजाम स्कूल की इंतजामिया जो है ये सारा निजाम देखती है और उसके मुताबिक एडमिशन करती है। इसी तरह अल्लाह ताला वो जात जिसने पूरी कायनात पैदा की है, वो इंसानों को ऐसे ही नहीं पैदा कर देता बगैर तदबीर के, बगैर सोचे समझे। नाउजुबिल्ला, हमारे यहाँ जो फैमिली प्लानर्स हैं वो कहते हैं कि 2 बच्चे पैदा करें, 4 बच्चे पैदा करें, इतने बच्चे पैदा करें, मशवरे देते हैं। क्या खालिक को नहीं पता जो बना रहा है
کہ میں نے کتنے لوگوں کی گنجائش دنیا میں رکھی ہے، میرے پاس کتنی سیٹس ہیں جن کو میں نے فل کرنا ہے۔ انسان کے اوپر ہے یہ، کیا انسان ڈیسائیڈ کرے گا کہ کتنے بچے ہونے چاہیے؟ جو خالق ہے، جو بنا رہا ہے، جو تخلیق کر رہا ہے، اس کو نہیں پتا کہ میری اس دنیا میں کتنے لوگوں کی گنجائش ہے؟ تو اگر ایک اسکول کا مالک یہ چیز سوچ سکتا ہے کہ میرے پاس کتنے بچوں کی گنجائش ہے، تو اللہ کی ذات تو بہت اونچی ہے۔ اس کے اندازوں کو، اس کی تقدیر کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، اور یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے اتنے بچے پیدا کرنے ہیں اور ہم نے ایسے کرنا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو اچھا نہیں لگتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد فصلنا الآیات لقوم یفقہون، سمجھنے والے لوگوں کے لیے ہم نے آیات کو، دلائل کو تفصیل سے بیان فرما دیا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، پھر اگلی دلیل، اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان سے پانی نازل فرمایا۔ سبحان اللہ، پھر ایک ہی پانی تھا، اس سے کتنے زیادہ باغات بنا دیے۔ فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ، اوپر دانے کو اور گٹھلی کو پھاڑنے کا فرمایا تھا، یہاں پہ فرمایا کہ ہم پھر اس پانی کے ذریعے ہر چیز کی روئیدگی نکال دیتے ہیں، کومپلیں نکالتے ہیں۔ کومپل کو دیکھ کے کوئی اندازہ نہیں کر سکتا کہ یہ آم کی کومپل ہے، یہ سیب کی کومپل ہے، یا کسی سبزی کی کومپل ہے، یا کسی درخت کی کومپل ہے۔ سب کی ایک ہی جیسی کومپل ہوتی ہے، اور وہ ایسے بالکل ایک معمولی سا تنکا اوپر کی طرف ایسے کھڑا ہوتا ہے جیسے کلمہ شہادت کی گواہی دے رہا ہو، لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہو، اور پھر اس کے بعد، اس کے پیدا ہو جانے کے بعد اس کی شیپس بننی شروع ہوتی ہیں، اور پھر اس کے پتوں سے پتہ چلتا ہے کہ کس چیز کا بیج ڈالا گیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم وہ روئیدگی نکالتے ہیں، پھر اس روئیدگی سے سبزہ بناتے ہیں، یعنی وہ سبزہ بننے لگ جاتا ہے، پودے بننے لگ جاتے ہیں۔ اور نخرج منہ حبا متراکبا، پھر ان پودوں سے ہم ایک دوسرے کے اوپر سوار اناج پیدا فرماتے ہیں۔ اناج آپ نے دیکھا ہوگا، گندم کے جو سٹے ہوتے ہیں، یا مکی کے جو سٹے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر دانے سوار ہوتے ہیں، یعنی ساتھ جڑے ہوئے اور بڑی ترتیب کے ساتھ اور لائنز کے اندر۔ سبحان اللہ، ایسے لگتا ہے جیسے مشینری کسی کے ساتھ جو ہے ان کو ترتیب ان کی بنائی گئی ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو کون ہے وہ ذات جو بغیر ہاتھ لگائے، اس کا ہاتھ نظر نہیں آتا لیکن وہ قدرت کا ہاتھ ہوتا ہے اندر، یہی اس کی ذات ہے۔ وہ دکھائی نہیں دیتا لیکن ہر جگہ ہوتا ہے۔ اس کی ہاتھ پاؤں، کسی چیز کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا وجود ہے کوئی، اس کا وجود ہے بھی اور نہیں بھی ہے۔ وجود کا ہونا چیزوں کے ہونے سے نظر آتا ہے ہمیں، اور نہ ہونا جو ہے، چونکہ اس کو ہم چھو نہیں سکتے یا اپنی ان آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتے، اس لیے ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ لیکن کون سے وہ ہاتھ ہیں جو مکی کے بھٹے کو اتنی ترتیب سے ایسے دانے لگا دیتے ہیں کہ بالکل سیدھے سیدھے، کوئی ان کے اندر بے ترتیبی نہیں ہوتی۔ اور سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہر چیز کا یہی معاملہ ہے۔ گندم کے بھی سٹے ایسے ہی ترتیب سے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے اوپر سوار اناج جو ہے اس سبزے میں سے نکالتے ہیں۔ وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ طَلْعِهَا قِنْوَانٌ، پھر کھجوروں کا کے خوشے دیکھیں کہ قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ، لٹکے ہوئے خوشے ہوتے ہیں، وہ اتنا بڑا گچھا ہوتا ہے، منوں کے ٹنوں کے حساب سے ایک ایک گچھے کے اوپر کھجوریں لگی ہوتی ہیں، اور وہ کھجور جو ہے اتنا وزن اپنے سر کے اوپر اٹھا کے کھڑی ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، کون ہے جو یہ سب کرتا ہے؟ کون اس طرح سے ان کو ہماری خدمت پہ لگائے ہوئے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ہم اس کی توحید کو پہچان جائیں، ہم در در کے دھکے نہ کھائیں، ہم پہچان جائیں کہ ہمارا خالق اور مالک کون ہے، رازق کون ہے۔ وَجَنَّاتٍ مِّنْ أَعْنَابٍ، پھر اللہ فرماتے ہیں
کہ ہم انگوروں کے باغات اور زیتون کے باغات اور انار کے باغات پیدا فرماتے ہیں اسی ایک ہی پانی سے. ایک ہی پانی ہوتا ہے اور مختلف ذائقوں اور مختلف رنگوں والے پھل ہم پیدا فرما دیتے ہیں اس ایک پانی کے ذریعے. مشتبہ وغیرہ متشابہ، وہ پھل ہم شکل بھی ہوتے ہیں اور علیحدہ علیحدہ شکلوں والے بھی ہوتے ہیں. ایک ہی قسم، ایک ہی پھل کے اندر کتنی قسم ہوتی ہیں. آم کے اندر، مینگو کے اندر کتنی قسم پائی جاتی ہیں، انگور کے اندر کتنی قسم پائی جاتی ہیں، سیب کے اندر کتنی قسم پائی جاتی ہیں. ہر پھل کے اندر کئی قسمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی. سبحان اللہ. اور ہر قسم کا ذائقہ مختلف اور رنگ مختلف ہوتا ہے. انظروا الی ثمرہ، پھر اللہ تعالیٰ سوچنے کی دعوت دے رہے ہیں ان کے پھلوں کی طرف دیکھو. اذا اثمرا، جب وہ پھل لاتے ہیں، یعنی پھولوں سے جب پھل بن رہا ہوتا ہے نا اس وقت غور کیا کرو. ایسے پھول کھلا ہوتا ہے، پیچھے سے پھل بننا شروع ہوتا ہے اور اس پھول کو اپنے اندر سما لیتا ہے، سمو لیتا ہے. پھول غائب ہو جاتا ہے، اس کی جگہ پھل لے لیتا ہے. تو کس کا ہاتھ یہ کام کر رہا ہے؟ کون سی قدرت ہے؟ یہ صرف ایک ہی خالق کی قدرت ہے، اس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَنْعِ، پھر ان کے پکنے کی طرف دیکھو. سبز ہوتے ہیں، ہر پھل سبز ہوتا ہے بنتے ہوئے. جب بن جاتا ہے، پکنا شروع ہوتا ہے تو وہ اپنا اصل جو اس کا کلر ہے وہ لے لیتا ہے. جو جس نے یلو ہونا ہے یلو ہو جاتا ہے، جس نے ریڈ ہونا ہے ریڈ ہو جاتا ہے. تو جو مطلب پھول سے پھل بننے کا جو پروسیجر ہے اس کے اوپر غور کرو. پھر سبز پھل سے پکنے کی طرف جاتے ہوئے جو اس کا پروسیجر ہے اس پہ غور کیا کرو. کون سی ذات ہے جو یہ سب کر رہی ہے. ان فی ذالکم لآیات لکل قوم یؤمنون، اس میں نشانیاں ہیں توحید کی لیکن ایمان والے لوگوں کے لیے. وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ، پھر اللہ تعالیٰ شکوہ فرما رہے ہیں اپنے ساری قدرتیں بیان فرمانے کے بعد فرما رہے ہیں کہ انہوں نے جنوں کو میرا شریک بنا دیا. اللہ اکبر. اللہ کے لیے انہوں نے جنوں میں سے شریک بنائے. وَخَلَقَهُمْ، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا ہے. وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور انہوں نے صرف یہاں تک ہی نہیں کیا بلکہ اللہ کے بیٹے اور بیٹیاں بھی بنا دیں جہالت اور نادانی سے. سبحانہ وتعالی عما یصفون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بہت بلند ہے اللہ کی ذات ان سب باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. بدیع السماوات والارض، وہ ایسی ذات ہے جس نے بغیر پیٹرن کے آسمان و زمین بنایا. اس کے سامنے کوئی نمونہ نہیں تھا، کوئی تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کے اس نے یہ ساری کائنات بنائی ہے. چھوٹا سا گھر بنانا ہو نا تو ہم انجینئر سے اس کا نقشہ بنواتے ہیں پہلے. تو نقشے کے بغیر کوئی چیز ترتیب سے نہیں بن پاتی. چھوٹا سا ایک ہم نے پینٹنگ بنانی ہو تو پہلے اس کو ہم لیڈ پینسل کے ساتھ اسکیچ بناتے ہیں تاکہ غلطی نہ ہو جائے. ایسا کچھ نہیں تھا کائنات بناتے ہوئے، ڈائریکٹ اس نے کن کے ساتھ اتنی خوبصورت دنیا اور آسمان اور زمین بنا دیے. انا یکون لہ ولد، ایسی ذات کے لیے اولاد کیسے ہو سکتی ہے. ولم تکن لہ صاحبہ، حالانکہ اس کی کوئی صاحبہ نہیں ہے، اس نے کوئی بیوی نہیں بنائی. وخلق کل شیء، اور اس نے ہر چیز کو پیدا فرمایا. جو ہر چیز کا خالق ہو وہ کسی چیز کا محتاج کیوں کر ہوگا. ایک فیکٹری کا مالک جو ہے وہ پوری دنیا کا مالک خود کو سمجھنے لگتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرے سامنے کوئی ٹک نہیں سکتا، میں کسی کا محتاج نہیں ہوں. تو جو اتنی بڑی کائنات کا مالک ہو اس کا تو حق بنتا ہے نا یہ سب کہنے کا. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، سب دلائل کے بعد اللہ فرماتے ہیں یہ ہے اللہ جو تمہارا رب ہے. تم کہاں بھٹکتے پھر رہے ہو اپنا رب تلاش کرنے کے لیے. یہ اللہ تمہارا رب ہے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. خالق کل شیء، وہ ہر چیز کو بنانے والا ہے. فاعبدوہ، لہذا صرف اسی کی عبادت کرو. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ، اور وہی سارے کام بنانے والا ہے، وہی کارساز ہے. اسی سے مانگنا چاہیے تمہیں.
لا تدرکہ الابصار، وہ اس کو کوئی نگاہ دیکھ نہیں سکتی، وہو یدرک الابصار، اور وہ سب نگاہوں کو دیکھ رہا ہے، وہو اللطیف الخبیر، اور وہ باریک بین خبردار ہے، باریکی سے دیکھنے والا ہے وہ۔ قد جاءکم بصائر من ربکم، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے توحید کی یہ دلائل، یہ نشانیاں آ چکی ہیں۔ فمن ابصر فلنفسہ، جس نے یہ نشانیاں دیکھ لی اس نے اپنی جان کا فائدہ کیا، ومن عمی فعلیہا، اور جو اندھا بن گیا، جو نابینا بن گیا ان آیات کو دیکھنے سے، تو اس کیا اپنی جان پہ ہی اس نے بوجھ بنایا۔ وما انا علیکم بحفیظ، اور میں تمہارا نگران نہیں ہوں، میں تمہیں زبردستی نہیں